السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جادو اور جنات کے مریض، نظر بد کے، حسد کے، ایک وظیفہ کریں انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس مسئلے سے، پریشانی سے نکال لیں گے. 9 اور 10 محرم کو یہ وظیفہ آپ نے کرنا ہے. آسان عمل ہے، نماز تہجد کا اہتمام کرنا ہے، 2 نفل پڑھنے ہیں آپ نے. 2 نفل پڑھنے کے بعد آپ نے پہلے نفلوں میں، نفلوں کی پہلی رکعت میں 2 سے زیادہ نوافل بھی ادا کر سکتے ہیں. میں اس وظیفے کے لیے آپ کو 2 نفل اس لیے ریکمینڈ کر رہا ہوں کہ یہ لازمی، کچھ لوگ نہیں تہجد پڑھتے لیکن اٹھیں، اٹھ کے کم از کم 2 نفل پڑھیں. پہلی رکعت میں 33 دفعہ فلک ناس پڑھنی ہے آپ نے بسم اللہ کے ساتھ، اور پھر اگلی رکعت میں بھی 33 دفعہ فلک ناس پڑھنی ہے، اور بعد میں جیسے سلام پھیرتے ہیں اس کے بعد آپ نے سجدے میں پڑھ کے اللہ سے دعا کرنی ہے. انشاءاللہ جتنا بھی سخت جادو ہوگا میرا اللہ انشاءاللہ ختم کریں. 9 محرم کو بھی عمل کریں، 10 کو بھی کریں، عام دنوں میں بھی کر سکتے ہیں. اس لیے اس کو کوئی یہ خاص نہیں ہے، لیکن اس خاص میں کریں گے تو انشاءاللہ فوری اللہ فائدہ دے.